السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جناب بھائی دوستوں کی فرمائش سے ماشاءاللہ مکھی چینی ماشاءاللہ پٹھا لے آندے جوڑا ماشاءاللہ پیا اور دونوں ماشاءاللہ بہنا ہی نے بڑی کوالٹی دے خوبصورت اور ماشاءاللہ اکو جتنا ماشاءاللہ قادی نے اور ماشاءاللہ وائٹ مکھی چینی چ شمار ہوں اور بہت زبردست نے۔ کنا کی لینتھ بھی چیک کر سکتے ہیں، چنگے لمبے کن اور لمبی گردن دے وچ اور بالکل برابر دا تھلا ہے۔ تو لو جناب تمہیں الگ الگ کر کے بھی کھینے لو جناب چیک کر سکتے ہیں ماشاءاللہ۔ کنا کی لینتھ بھی چیک کرو اور بالکل برابر دا تھلا چنگی ویل چنے اور دوم ویکو بالکل تیرڑی کر سیدھی اور پیر بننے تھی خود بھی چیک کر سکتے ہیں بھرا کیوں پیر بننے کہ تمہیں ویڈیو بنا کے بھی کھا بنی تو چارہ وغیرہ کھوا کے بھی کھا رہے ہیں کہ ماشاء اللہ صحت مند نے اور ایکٹیو نے اور تندرست۔ تو جناب یہ نال دی منڈی چلے جاؤ جناب تو کو 18-20 ہزار روپئے تو گاٹے کے نال ایک پاٹنا دے سن عمر صرف 5-5 مہینے لگتی ہیں پویں جیسے 7-8 مہینے لیکن براہ نہیں 5 مہینے عمر ہی نے اور ریٹ ہی بالکل جائز اور مقول ریٹ نے پیا صرف جناب کرتے پہ ریٹ 14,500 روپیہ پھر بھی پیار محبت کر لی سن جی بھائی خوش ہو سن اور ماشاء اللہ خوبصورتی ویک سکتے ہیں۔ کنا کی چوڑائی بھی چیک کرو کتنے چوڑے کن ہیں اور لمبے کن اور جناب چنگے ہائٹ کادے چے اور خوبصورت اور ماشاء اللہ معیاری چیز نے۔ لو جناب اس تو بعد دوسرے نمبر تے آگے نے مونی پٹ ماشاء اللہ کن ویکو کتنے لمبے کن اور لمبی گردن دے وچ اور دوم ویکو بالکل تیر والی کار سیدھی اور وائٹ اکھ دے وچ نے اور بالکل چمکدار پشم وچ نے اور جناب یہ چیز آدھے جڑے مجھ نے شمار ہوندی ہیں اور چنگے ہائٹ کد کردی ہیں اور چنگے دودھ والی ماشاء اللہ بکریاں بھی راہ بنتی ہیں اور خوبصورت اور ماشاء اللہ کوالٹی والی چیزیں نہیں پہ اور ریٹ ہی بالکل مقبول ہے 14,500 روپیہ فی پٹھا ریٹ کرتے پہ پھر بھی پیار محبت کر لی سائیں جہاں بھائی کال کر سی یہ نہیں کہ 14,500 فکس ہے جی میں بھائی خوش ہو سر ان شاء اللہ کال کرے تھوڑی کال کی قدر نہ ہو تو پھر گل کرے اور چیزاں تھوڑے سامنے نہیں برا تھوڑے دن صاف نے کوئی بیمار شمار نہیں صحت مند اور ماشاء اللہ ایکٹیو ہے اور جڑے برا بیمار جانور ہوں اس طرح چارہ نہیں کھمتے ہیں ٹھیک ہے نا یہ بھی تھوڑی نشاندہی رکھی کرو خوبصورت ہی نے ماشاء اللہ کوالٹی والی چیز نے اور بالکل مناسب ریٹ ہے۔ تو جس بھائی نے چاہیے جناب سکرین پہ نمبر چلتا پہ اس سے رابطہ کر لو ان شاء اللہ پیار محبت